तो मुझे गलत यूज़ करता था, मुझसे बर्दाश्त नहीं होता था। मैंने बड़ी दफ़ा इसे आवाज न्यूज से मैं हूं आकाश नियाजी। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं थाना सिविल लाइन गुजरात में। थाना सिविल लाइन पुलिस ने एक अंधे कत्ल को ट्रेस किया है और वो भी सिर्फ शार्ट 24 घंटे के अंदर। 24 घंटे के अंदर एक ऐसा अंधा कत्ल ट्रेस किया गया जिसे ट्रेस करना ना सिर्फ ना मुश्किल था बल्कि नामुमकिन था। इसे मुमकिन बनाया है SHO सिविल लाइन एस फरासत चट्ठा और SI अरशाद और इंचार्ज चौकी ग्रीन टोन। उन्होंने इसको फौरी तौर पर ट्रेस करके मुल्ज़मान को भी गिरफ्तार किया है। बताया गया है कि बोले से एक इंजीनियर रमज़ान जो है एक नौजवान को अगवा करने का मुकदमा एक रोज़ कबल दर्ज हुआ। ये नामालूम मुल्ज़मान के खिलाफ दर्ज होने वाले मुकदमे के अगले रोज़ ही एक उस नौजवान की लाश जो है वो मिल गई और उस लाश की बदौलत जो है SHO सिविल लाइन फरासत चट्ठा ने अंधे कत्ल को ट्रेस किया और मुल्ज़मान भी गिरफ्तार हैं जो इस वक्त हमारे कैमरामैन आपको दिखा रहे हैं। इस अंधे कत्ल को DPO सईद अली मोहसन, DSP सिटी रजा स्नैन और SP इन्वेस्टिगेशन की क़यादत में कैसे ट्रेस किया गया, ये कहानी जानेंगे SHO सिविल लाइन फरासत चट्ठा की ज़बानी। जी सर, क्या तफसीलात सर इस अंधे कत्ल की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ है कि जो नौजवान अगवा हुआ था वो 6 बहनों का भाई था और वो बच ना सका। हमारी तो बड़ी कोशिश होती है कि हम उसको ज़िंदा बचाते, लेकिन जो ही हमारे पास केस आया उससे पहले ये बंदा मारा जा चुका था। ठीक है। तो हमारी तो ये कोशिश थी कि हम उसे बाजियाब करते, लेकिन बाजियाब तो ना हो सका, लेकिन हमने मुल्ज़मान को गिरफ़्तार किया ताकि लवाकिन को पता चल जाए कि हमारे बेटे के साथ क्या हुआ। अल्लाह ताला उसे जन्नत में जगह दे। और इनकी ये रमज़ान के अगवा के बाद इसके अंधे कत्ल और अंधे कत्ल को ट्रेस करने की कहानी ज़रा तफसील से बताएं, क्या हुआ? रमज़ान का तल्लक इस समीरा बीबी के साथ था। ठीक है। और समीरा का तल्लक एक और शबीर नामी के साथ था। समीरा जो थी ये शादी करना चाहती थी रमज़ान के साथ और शबीर चाहता था कि ये रास्ते से हट जाए और मैं इससे शादी कर लूँ। ठीक है। दोनों के अपने अपने अगराज़ो मकासद थे। ठीक। इसलिए दोनों ने प्लान किया, मंसूबा बनाया कि किस तरह कत्ल किया, क्योंकि वो जो नौजवान था बड़ा ताकतवर था। इन्होंने पहले उसे नशावर चीज़ें दी, बुलाया, अपने जाल में फंसाया, उसके बाद उसके हाथ बांधे, उसको फायर मारा, फिर उसका गला काटा गया और जो पहले से गड़ा खोदा गया था उसमें उसे दफना दिया गया और बड़ी खूबसूरती से ऊपर पक्की टाइल भी लगा दी गई। आपने जी उस ड्राइंग रूम में ताकि पता ही ना चल सके। तो ये तो उनके मुकद्दर लवाहिकीन के हमारी बड़ी मेहनत, ख़ास तौर पर इंचार्ज चौकी ग्रीन टाउन की और हेड कांस्टेबल निसार अहमद की, जिन्होंने दिन रात एक किया और 24 घंटों के अंदर ये जो है ना केस ट्रेस आउट किया। सर, पुलिस उस लाश तक कैसे पहुंची जबकि एक नामालूम जो अगवाकार थे आप उसे ट्रेस कर रहे थे, अचानक लाश तक पहुंचने की कहानी किस तरह आप इस सिस्टम में गए? हम यही तो सारी मेहनत थी कि उसका मकतूल का डाटा निकाला गया। मकतूल के दोस्तों से पता जो की गई कि इसका तल्लक किस बंदे किस औरत के साथ है। तो हमारे सामने 2-3 औरतें आई जिनके साथ उसका तल्लक था। एक लाहौर की थी, एक इधर की थी। पहले हमने लाहौर रेड किया, वहाँ इंटरोगेट किया तो हमें कुछ नज़र ना आया। फिर समीरा को इंटरोगेट किया तो समीरा की बातों से और इसके हालात वाक़यात से हमें शक गुजरा कि यही हो सकती है। इसे मज़ीद इंटरोगेट किया तो ये उगल पड़ी, लेकिन इसने साथ और मुल्ज़मान को शामिल कर लिया जो कि नहीं थे। ये उन्हें फंसाना चाह रही थी, अफराद को भी इसने शामिल किया, मरवाना चाह रही थी। फिर हमारे लिए एक बड़ा मुश्किल मरला था। इसकी निशानदेही पे हम नाश भी बरामद कर चुके थे और ये बेगुनाह लोगों को फंसा भी रही थी। तो ये पुलिस के लिए बड़ा मुश्किल काम होता है कि एक मुल्ज़मा के बयान पर लोगों को नामजद करना और बंदे फिर तफ्तीश में आगे चलकर बेगुनाह हो जाएं। बिल्कुल ठीक। तो इसलिए ये 24 घंटों के अंदर ये सारे काम करना। तो फाइनल डिसीजन क्या पहुंचा कि असल कातिल कौन है और कितने मुल्ज़म हैं?
اصل قاتل یہ ایک عورت ہی ہے اور اس کے ساتھ شبیر ہے. ٹھیک ہے. اس کا آشنا جو ہے ان دونوں نے پلان کیا اور ان دونوں نے مارا. اچھا یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ ملزمہ سمیرہ جو ہے شبیر کے ساتھ بیرون ملک ترکی فرار ہونے کی مکمل پلاننگ کر چکی تھی, ایسا ہے کچھ؟ بالکل. یہ آپ کو اگر آپ نہ اسے گرفتار کرتے تو یقیناً یہ بیرون ملک جا چکے ہوتے. شبیر سے کہتا تھا کہ وہ ترکی چلیں ادھر, میں آپ کے ساتھ شادی کر لوں گا. آلریڈی اس کے ساتھ پہلی ناجائز تعلقات ادھر تھے, تو یہ بالکل مکمل تیاری میں تھے, سامان ان کا باندھا ہوا تھا اور یہ جانے لگے تھے. ٹھیک ہے. ہمارے ساتھ موجود ہے ملزمہ سمیرہ. اس سے ہم جانیں گے کہ سمیرہ نے اس اندھے قتل کو کیسے داستان بیان کی اور یہ کہانی کس طرح. جی سمیرہ, یہ کیوں قتل کیا تم نے؟ وہ میرے ساتھ شادی نہیں کرنا چاہتا تھا, ویسے استعمال کرتا تھا. شادی کا میں بولتی تھی, کہتا تھا میرے گھر والے نہیں مانتے, تو تمہارے 3 بچے ہیں, تمہاری ایج بھی کافی ہے, میں شادی نہیں کر سکتا تھا. تو پھر اس کے پاس میری پک بھی تھی ننگے کی. اس نے اس کا کیا بگاڑا آپ کا کہ وہ آپ نے اس کی اتنی بے دردی سے جان لے لی؟ وہ مجھے غلط یوز کرتا تھا, مجھ سے برداشت نہیں ہوتا تھا. میں نے اس کے علاوہ بھی کچھ لوگوں کے ساتھ تھے, سامنے آئے آپ کے بیان کے مطابق ہی. میں نے بڑی دفعہ اسے منع کیا, یہ منع نہیں ہوتا تھا. پھر مجھ سے برداشت نہیں ہوا, میں نے اسے مار دیا. پھر آپ کے ساتھ یہ شبیر تھا جس نے قتل کیا؟ نہیں, میں نے اکیلی نے کیا. اچھا, نہیں اس کو بھی بلایا تھا, پتا تھا اس کو سب چیز؟ یہ سارے پلان میں شامل تھا. ہاں جی. ٹھیک. انچارج ہمارے ساتھ گرین ٹاؤن چوکی موجود ہیں, ہم ان سے جانیں گے. انچارج گرین ٹاؤن چوکی نے آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک روز قبل جو ہے 2 گینگ بھی گرفتار کیے, جن میں بلالی گینگ اور شہری گینگ شامل ہیں, اور اگلے روز ہی اس اندھے قتل کو بھی ٹریس کیا گیا ہے. ASI فیاض, انچارج گرین ٹاؤن چوکی. جی فیاض صاحب. جی نیاز صاحب بہت شکریہ. SHO صاحب نے مقدمہ درج کر کے میرے حوالے کیا اغوا کا. اس کے بعد ہم نے سائنسی بنیادوں پر تفتیش شروع کی, لاہور تک اس کی ہم نے تفتیش کی, ادھر سارا ڈیٹے پہ چلے. SHO صاحب کی زیر نگرانی ہم نے یہ سارا کام کیا. اچھا, ہمارے ساتھ موجود ہیں انچارج ہوموسائیڈ ارشاد احمد. ارشاد احمد اس سے پہلے مختلف تھانوں میں SHO بھی رہ چکے ہیں, اور جب ان کی سٹی سرکل میں تعیناتی ہوئی ہے, سٹی سرکل میں تعیناتی کے فوری بعد سٹی گجرات میں اس سے پہلے 2 اندھے قتل ہوئے تھے. دونوں DPO گجرات سید علی محسن کی زیر قیادت ٹریس کیے جا چکے ہیں, اور یہ تیسرا اندھا قتل بھی ٹریس ہو چکا ہے. اس ٹریس کی داستان جو ہے ہم جانیں گے ارشاد احمد کی زبانی. جی ارشاد صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ عورت جو ہے مختلف لوگوں کے ساتھ ناجائز تعلقات رکھتی, ان کو یوز کرتی ہے مالی فائدہ حاصل کرنے کے بعد. جب اس کے کام کا نہیں رہتا تو اس کے ساتھ اس طرح کا یہ سلوک کرتی ہے. یہ بھی اس کی سلسلے کی ایک کڑی تھی. ٹھیک ہے. تو اس میں پولیس نے کافی زیادہ محنت کی ہے, اسپیشلی SHO صاحب اور چوکی انچارج صاحب نے. تو جب دفعہ 302 ایجاد ہوئی ہے تو اس کے بعد یہ میرے مارک ہوئی ہے تفتیش. ٹھیک ہے. تو اس کو انٹروگیٹ کیا, اس کی نشاندہی پہ جو ناش برآمد کی, تو اس کے بعد ابھی مزید تفتیش جاری ہے. تو انشاءاللہ میرٹ پہ ہم جو ہے اس کو یکساں. ناظرین, ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ انجینئر رمضان کا جو اندھا قتل ہے, اسے ٹریس کرنا ہم آپ کو پہلے بتا رہے تھے, یہ انتہائی مشکل اور ناممکن کام تھا. SHO سول لائن فراست چٹھا, انچارج گرین ٹاؤن چوکی فیاض احمد نے جس طرح اس اندھے قتل کو ٹریس کیا ہے, بلا شبہ جس طرح بیرون ممالک کی جو ہماری پولیس فورسز ہوتی ہیں جو ناممکن کو ممکن بناتی ہیں, اسی طرح سول لائن پولیس نے اس اندھے قتل کو ٹریس کر کے ممکن بنایا ہے. اور آج وہ ملزمہ جو اگر اسے فوری گرفتار نہ کیا جاتا تو یقیناً یہ اپنے آشنا کے ساتھ بیرون ملک ترکی فرار ہو چکی ہوتی. اس طرح کی خواتین نہ جانے کتنے نوجوانوں کی زندگیاں بھی تباہ کرتی ہیں, اور آخرکار ان کی جیل کی صلاحیں اور ان کا جو پھانسی ہے ان کا مقدر بن جاتی ہے. یہ ملزمہ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے شادی شدہ ہے اور طلاق یافتہ ہے. اس نے اپنے خاوند سے طلاق لی, 3 بچوں کی یہ ماں ہے. 2 آشناؤں کی کہانی نے آج 3 ہنستے بستے گھر اجاڑ دیے ہیں. بلا شبہ DPO سید علی محسن اور کی سربراہی میں SP انویسٹیگیشن سید مصطفیٰ گلانی کی زیر قیادت SHO سول لائن فراست چٹھا نے اس اندھے قتل کو ٹریس کر کے اعلیٰ پولیس کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے. آواز نیوز سے میں ہوں آکاش نیازی. مجھے غلط یوز کرتا تھا, مجھ سے برداشت نہیں ہوتا تھا. میں نے بڑی دفعہ اسے